کبھی یہ جنگل ہرا بھرا تھا، درختوں کی چھاؤں ٹھنڈی تھی، دریا کی روانی نرم تھی، اور ہوا میں زندگی کی خوشبو گھلی ہوئی تھی۔ ہر صبح سورج کی کرنیں پتوں پر چمکتی تھیں جیسے فطرت خود مسکرا رہی ہو۔ دریا کنارے ہرن پانی پیتے تھے، ہاتھی اپنی سونڈ سے پانی اچھال کر بچوں کو نہلاتا تھا، پرندے شاخوں پر بیٹھ کر نغمے گاتے تھے، اور شیر وہ خاموشی سے سب کچھ دیکھتا تھا جیسے اس سب کا نگہبان ہو۔ مگر پھر سورج بدلنے لگا، اس کی گرمی پہلے سے زیادہ محسوس ہونے لگی، ہوا میں نمی کم ہو گئی، پتے اپنی چمک کھونے لگے۔ شروع میں کسی نے اس تبدیلی کو سنجیدہ نہیں لیا، گرمی تو آتی ہی رہتی ہے، بارش بھی تو آ ہی جاتی ہے، مگر اس بار بارش نہیں آئی۔ دریا کی سطح آہستہ آہستہ نیچے جانے لگی، پانی جو کل تک لہروں میں بہہ رہا تھا آج خاموشی سے کم ہو رہا تھا۔ ہاتھی کو پانی تک پہنچنے کے لیے پہلے سے زیادہ چلنا پڑتا تھا، ہرنوں کے قدم تھکنے لگے، گھاس سوکھنے لگی، پرندوں کی پرواز لمبی ہونے لگی، مگر واپسی کمزور۔ سورج اب نرم نہیں رہا تھا، وہ بے رحم ہو چکا تھا، زمین میں دراڑیں پڑنے لگیں، دریا کے کنارے مٹی ٹوٹنے لگی، پانی کی جگہ کیچڑ رہ گیا۔ مگرمچھ جو کبھی پانی میں تیرتا تھا اب کیچڑ میں ساکت پڑا تھا، سانپ کی حرکت سست ہو گئی تھی، بندر جب سوکھے پتے کو چھوتا تو وہ ٹوٹ کر بکھر جاتا۔ ہاتھی نے زمین کھودنے کی کوشش کی، شاید نیچے کہیں نمی ہو، شاید کوئی چھپی ہوئی نمی باقی ہو، مگر مٹی خشک تھی، سخت تھی، خاموش تھی۔ پھر ایک دن دریا مکمل طور پر سوکھ گیا، وہ جگہ جہاں کبھی لہریں گاتی تھیں اب صرف دراڑوں کا جال تھا۔ ہرنوں نے سر جھکا لیا، ان کی آنکھوں میں تھکن تھی، امید کمزور ہو رہی تھی۔ شیر جو کبھی طاقت کی علامت تھا آج آہستہ قدموں سے چل رہا تھا، اس کے پاس غرور نہیں تھا، صرف بقا کی جنگ تھی۔ پرندے شاخوں پر بیٹھے تھے مگر ان کے گلے خشک تھے، ان کی آوازیں مدھم ہو گئی تھیں۔ چھوٹے جانور سایہ ڈھونڈتے تھے، مگر سایہ بھی کم ہو چکا تھا۔ ہاتھی نے سب کو دور پہاڑیوں کی طرف لے جانے کی کوشش کی، شاید وہاں پانی ہو، شاید کوئی چشمہ باقی ہو، مگر سفر لمبا تھا اور طاقت کم۔ دھوپ تیز تھی، ہوا گرم تھی، قدم بھاری تھے، راستے میں کچھ جانور بیٹھ گئے، کچھ اٹھ نہ سکے، کچھ نے آنکھیں بند کر لیں جیسے سکون ڈھونڈ رہے ہوں۔ ہاتھی نے ان کے پاس کھڑے ہو کر خاموشی سے سر جھکا لیا، وہ سب کو نہیں بچا سکتا تھا، کوئی بھی سب کو نہیں بچا سکتا۔ جنگل اب بھورا ہو چکا تھا، سبز رنگ مٹ رہا تھا، زندگی کی آوازیں ختم ہو رہی تھیں۔ وہی درخت جو کبھی سایہ دیتے تھے اب خود کمزور ہو رہے تھے۔ ایک ننھا خرگوش درخت کے نیچے لیٹا تھا، وہ حرکت نہیں کر رہا تھا، صرف خاموشی تھی۔ ہاتھی کی آنکھوں میں دکھ صاف تھا، وہ طاقتور تھا مگر بے بس۔ شیر نے سر جھکا لیا، وہ آج بادشاہ نہیں تھا، وہ صرف ایک زندہ رہنے کی کوشش کرتا ہوا وجود تھا۔ زمین کی دراڑیں بڑھتی جا رہی تھیں، جیسے خود زمین بھی درد میں ہو۔ پھر ایک دن آسمان بدلا، دور کہیں سیاہ بادل نمودار ہوئے، ہوا کا رخ بدلا، درجہ حرارت میں ہلکی سی کمی آئی۔ ہاتھی نے سر اٹھایا، کیا یہ وہی لمحہ تھا جس کا انتظار تھا؟ جانوروں نے کمزور آنکھوں سے آسمان کی طرف دیکھا، اور پھر ایک بوند گری، چھوٹی سی مگر زندہ، وہ خشک زمین پر گری اور مٹی نے اسے جذب کر لیا۔ پھر دوسری بوند، پھر تیسری، آسمان نے آخرکار رحم کیا، بارش شروع ہو گئی، پہلے ہلکی، پھر تیز، دھول بیٹھنے لگی، گرمی کم ہونے لگی، جانوروں نے آہستہ آہستہ حرکت کی، کچھ نے آنکھیں کھولیں، کچھ نے سر اٹھایا۔ سوکھا دریا آہستہ آہستہ بھرنے لگا، پہلے ایک پتلی سی لکیر، پھر ہلکی سی روانی۔ ہاتھی نے کمزور جانوروں کو پانی تک پہنچایا، یہ زندگی کی واپسی تھی۔
زمین سے ایک ننھا سا سبز پودا نکلا، بہت چھوٹا مگر مضبوط۔ جنگل نے سانس لی، مگر وہ پہلے جیسا نہیں تھا۔ اس نے کچھ کھو دیا تھا، کچھ آوازیں ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکی تھیں، مگر اس نے ایک سبق بھی سیکھا تھا۔ پانی صرف دریا میں نہیں ہوتا، وہ زندگی میں ہوتا ہے، اور جب ہم فطرت کو نظر انداز کرتے ہیں تو وہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم اس کے محتاج ہیں۔ جنگل دوبارہ ہرا ہونے لگا، مگر اب اس کی خاموشی میں شعور تھا۔ ہاتھی نے افق کی طرف دیکھا، شیر نے آسمان کی طرف، پرندوں نے ہلکی سی دھن چھیڑی، اور بارش گرتی رہی۔ یہ کہانی صرف ایک جنگل کی نہیں، یہ ہماری بھی ہے۔ اگر بارش بھول جائے تو سب کچھ بدل جاتا ہے۔